العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. برادران اسلام، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج مورخ 20 اپریل 2023 بروز جمعرات شوال المکرم 1444 کے رویت سے متعلق رویت ہلال کمیٹی جموں کشمیر کو چاند نظر آنے کی کوئی شہادت موصول نہیں ہوئی. علماء کرام سے مشاورت سے یہ طے ہے کہ عید الفطر 22 اپریل 2023 بروز سنیچروار منائی جائے گی. اس موقع پہ تمام اہل اسلام کو دل کی عمیق گہرائیوں سے تہدیِ تبریک و تہنیت پیش کرتا ہوں. خدا کرے یہ عید سعید ہماری کامیابیوں اور کامرانیوں کی تمہید بن جائے، عید کی تقریبات سادگی سے منائے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. ہاں، سپیڈ کم کریں تو کم ہو جائیں گے. اچھا ٹھیک.